أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ بخیر و عافیت ہوں گے اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام مسائل اور پریشانیوں کو حل فرمائے آج آپ کی خدمت میں روزانہ کی طرح ایک اہم وظیفہ شیئر کیا جا رہا ہے یہ وظیفہ صبح وقت تہجد کے وقت آپ نے کرنا ہے آپ جب تہجد کے لیے اٹھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑگڑائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے پیارے ناموں سے اس کو پکاریں اور اپنی حاجات کی شنوائی کروائیں اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور بے ضرور آپ کے مسائل کو حل فرمائے گا محترم ناظرین صبح کو وقت جب کہ تمام لوگ تمام مخلوق سوئی ہوئی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہے کوئی بندہ جو مجھ سے مغفرت طلب کرے ہے کوئی بندہ جو مجھ سے میری نعمتوں کو مانگے ہے کوئی بندہ جو مجھ سے میری رضا طلب کرے تو میں اس کو راضی کر دوں گا میں اس کو نعمتیں عطا کروں گا میں اس کو اس کے گناہوں کی معافی دے دوں گا محترم ناظرین آج کا وظیفہ بھی اسی متعلق ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے پیارے ناموں کے ساتھ اللہ کو آپ کیسے پکاریں اور کس وقت پکاریں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام بہت پیارے نام جن کو ہم اسماء حسنہ کہتے ہیں قرآن پاک میں سورۃ طٰہٰ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ ہے اس کے سوا کوئی خدا نہیں اس کے لیے بہترین نام ہے وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا ایک اور جگہ فرمایا کہ اللہ کو اس کے پیارے پیارے ناموں سے پکارو یعنی اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے اس کو اچھے ہی ناموں سے پکارو اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے نام رکھنے میں راستی سے منحرف ہو جاتے ہیں جو کچھ وہ کرتے ہیں اس کا بدلہ وہ پا کر رہیں گے سورہ الاعراف آیت نمبر 180 سورہ نحل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ انہی اسماء کے بارے میں فرماتے ہیں اس کا ترجمہ یہ ہے کہ پس اللہ کی مثالیں نہ گڑو اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے جبکہ سورہ بنی اسرائیل کے اندر آیت نمبر 110 میں فرمایا کہ اے نبی ان سے کہو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر جس نام سے بھی پکارو اس کے لیے سب نام اچھے ہی ہیں اور اپنی نماز نہ بہت زیادہ بلند آواز سے پڑھو اور نہ بہت زیادہ پست آواز سے ان دونوں کے درمیان اوسط درجے کا لہجہ اختیار کرو جبکہ انہی اسماء کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ الحشر کی آیت نمبر 24 کے اندر فرماتے ہیں کہ وہ اللہ ہی ہے جو تخلیق کا منصوبہ بنانے والا اور اس کو نافذ کرنے والا اور اس کے مطابق صورت گری کرنے والا ہے اس کے لیے بہترین نام ہیں ہر چیز جو آسمانوں اور زمین میں ہے اس کی تسبیح کر رہی ہے اور وہ زبردست حکیم ہے محترم ناظرین اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کے بہت زیادہ حواس ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حقیقی نام یعنی اللہ یہ روزانہ 1000 پڑھنے سے انسان کو کمال بالیقین نصیب ہو جاتا ہے اس کے علاوہ جمعے کے دن پاک صاف ہو کر خلوت میں اکیلے میں پڑھنے سے انسان کا مقصود آسان ہو جاتا ہے اس طرح کوئی مریض ہے جو کہ اپنی بیماری سے عاجز آ چکا ہے کوئی ایسا شخص ہے جو صاحب کشف بننا چاہتا ہے تو وہ اس اسماء اعظم کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکار کر اپنی منت منوا سکتا ہے اپنی حاجت پوری کروا سکتا ہے محترم ناظرین تہجد کا وقت جب کہ پوری دنیا سوئی ہوئی ہوتی ہے وظیفہ اور عمل یہ ہے کہ آپ نے تہجد کے لیے اٹھنا ہے اور اٹھ کر تہجد کے لیے آپ نے باقاعدہ باوضو ہونا ہی ہے باوضو ہو کر خلوت میں آپ نے تنہائی میں 4 رکعت نماز ایک سلام کے ساتھ پڑھنی ہے 4 رکعت نماز تہجد 1 سلام کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنے کے بعد آپ نے 10-10 مرتبہ ان اسماء الحسنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے پیارے ناموں کو پڑھنا ہے سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر یعنی اللہ سب سے بڑا ہے یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے الحمدللہ یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے سبحان الملک القدوس یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے اس کے بعد استغفار کرنا ہے استغفر اللہ 10 بار پڑھنا ہے پھر آپ نے لا الہ الا اللہ یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے اور اللہم انی اعوذ بکا من زیک الدنیا و زیک یوم القیامہ یہ آپ نے 10 بار پڑھنا ہے محترم ناظرین یہ 7 اسماء الحسنہ
जिनमें से छः अस्माउल हुस्ना हैं और एक दुआ है। इन छः दुआओं और छः अस्माउल हुस्ना और एक दुआ के साथ, छः इस्माए आज़म और एक दुआ के साथ आपने ये अमल करना है। अबू दाऊद के अंदर ये हदीस नकल है जो कि जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 494 पर ज़िक्र है कि जो शख्स भी इस अमल के साथ अल्लाह तबारक व तआला को इस खास मुतय्यन वक्त में पुकारेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तमाम जो उसकी मसाइल हैं, परेशानियाँ हैं, उनको ख़त्म फरमा देगा। उसके जो माल है, माल के अंदर जो है तंगी वो ख़त्म हो जाएगी, उसके जहन की तंगी ख़त्म हो जाएगी, जिस्मानी बीमारियाँ, जहनी बीमारियाँ, रूहानी बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी। मुहतरम नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हमारे रिज़्क़ के अंदर फराखी हो, अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे राज़ी हो, अगर हम चाहते हैं कि हमें दिली सुकून हो, जिस्मानी जहनी किसी किस्म की बीमारी लाहक ना हो, सबसे बड़ा जो है फ़क्र जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पनाह मांगी कि अल्लाह तबारक व तआला हमें, मुझे और मेरी उम्मत को फ़क्र से बचाना, उससे निजात के लिए ये बेहतरीन अमल है। तहज्जुद के वक़्त 4 रकत नमाज सलात तहज्जुद पढ़ने के बाद आपने 10-10 बार ये अस्माए आज़म पढ़ने हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके अमल से आपको जो मकसूद है वो हल हो जाएगा और आपकी मतलब पूरी हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेकी पर चलने, दीन इस्लाम के शराय और अहकामात पर अमल करने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनत पर अमल करने और उससे मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। हाज़िर होंगे कल एक नए वजीफे के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।